السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تحفہ یا علی علیہ السلام مدد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی فاطمۃ و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط بہ علمک و ما احصاہ کتابک۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔ اپنی عبادتوں کو دوام دینے کے لیے، اپنی دین کی زندگی کو بقا دینے کے لیے، آخرت میں نجات حاصل کرنے کے لیے ذکر امام حسین علیہ السلام لازم ہے۔ آئیے کربلائے مولا کی طرف رخ کر لیجئے، سینے پہ ہاتھ رکھ لیجئے، دلوں کا رخ کربلائے مولا کی طرف کر لیجئے، دلوں کی دھڑکنوں کو فدائے تراب ابن ابو تراب علیہ السلام کرنے کی نیت سے آئیے مولا کی بارگاہ میں سلام اور عرض عقیدت پیش کرتے ہیں۔ السلام علیک یا ابا عبداللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوصیین علی ابن ابی طالب، السلام علیک یا ابن فاطمۃ الزہراء سیدۃ نساء العالمین، وعلی الارواح التي حلت بفنائک علیک منی سلام اللہ، ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم۔ السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ یا لیتنا کنا معکم فنفوز فوزا عظیما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیک یا مولا یا ابا الفضل العباس یا ابن امیر المؤمنین وابن قاتل المشرکین، المطیع للہ ولرسولہ ولامیر المؤمنین والحسن والحسین۔ السلام علیک یا قطیع الکفین، السلام علیک یا حجاب زینب، السلام علیک یا قمر العشیرہ، السلام علیک یا باب الحوائج، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کربلائے مولا کی پاک دھرتی میں آپ سب کی خدمت عالیہ میں خوش آمدید عرض کرتا ہوں۔ جس طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ آج 13 شوال المکرم ہے اور
26 मई 2021 है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 559 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगी हैं। आज हमारे साथ मेहमान होंगे नोहा मनक़बत खां सैयद हुर अब्बास रिजवी साहब कराची पाकिस्तान से, और नोहा मनक़बत खां मोहम्मद सालिम ज़ैदी साहब छज्जोपुरा सादात बजनौर इंडिया से, और शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम सैयद सफ़ीर महदी ज़ैदी साहब मुल्तान पंजाब पाकिस्तान से। खुदावंद मुताल का जितना भी शुक्र अदा किया जाए इस नेमत उज़्मा पर कि उसने हमें ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए चंद घड़ियाँ और इनायत फरमाई, उतना ही कम है, क्योंकि ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हमेशा लायक शुक्र रहा है। और ये वो नेमत है जो हर किसी को मिलती नहीं है, जिसे मिल जाए उसे किसी और नेमत की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि हर नेमत पेवस्त है अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के साथ, उनकी मार्फत के साथ, उनके ज़िक्र के साथ, उनकी इताअत के साथ, उनकी इत्तिबा के साथ। जिस शख्स ने भी अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के दामन को पकड़ा वो कभी भी रुसवा नहीं हुआ। जिस शख्स ने भी अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से तवस्सुल किया उसकी दुआ कभी रद्द नहीं हुई। जिस शख्स ने भी अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को अपना मलजा व मावा जाना, अल्लाह तबारक व तआला ने उसे बेठिकाना नहीं छोड़ा। यकीनन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हर तरीके से, हर अंदाज में, हर लम्हा, हर लहज़ा हमारे लिए सबब नजात हैं, सबब हयात हैं, सबब बका हैं, सबब रहमत हैं, सबब नेमत हैं, हर चीज़ के मुसब्बिबुल असबाब हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बाद जिन्हें ये नेमत इनायत फरमाई कि वह हर चीज़ के लिए सबब हो सकते हैं, वो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हैं, और मुत्तसिल सबब हैं अल्लाह तबारक व तआला के साथ, ऐसे मुत्तसिल कि जिनके दरमियान कोई फ़ासला नहीं है, ऐसा फ़ासला जिसे चश्मे बशर दर्क नहीं कर सकती। और अल्लाह तबारक व तआला खुदावंद मुताल हम सब के लिए ऐसी नेमतें इनायत फरमाता है जिसके ज़रिए से हमारे लिए रहमतें, बख्शिशें, मग़फ़िरतें आसान हो सकें। और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से बढ़ के रहमत दुनिया के अंदर कोई हो ही नहीं सकती। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतल लिल आलमीन हैं, और उनकी औलाद हमारे लिए रहमत हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने मासूम औलादें जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निस्बत रखती हैं उनको हमारे लिए रहमत करार दिया है। और ये रहमत ऐसी रहमत है जिसकी मौजूदगी के अंदर किसी दूसरे की तरफ देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, जिनके ज़िक्र के बाद किसी ज़िक्र की ज़रूरत ही नहीं रहती, जिनका दामन पकड़ने के बाद किसी की मदद की ज़रूरत ही नहीं रहती। ये मुश्किल कुशा हैं दुनिया में भी, आखिरत के अंदर भी, और इतने मुश्किलों से नजात दहंदा हैं कि हमें पता भी नहीं चलता और हम मुश्किलात से मुबर्रा, दूर और मुनज़्ज़ा होते चले जाते हैं। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को अल्लाह ने हमारे लिए वो पैवस्त रहमत करार दिया है जो हमेशा जारी व सारी है। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से कुर्ब हासिल करने के बाद यकीनन इंसान को महसूस होता है कि ये नेमत वो नेमत है जिस नेमत के बाद किसी और नेमत की ज़रूरत ही नहीं है मुझे, क्योंकि ये हर किस्म की रहमत, बरकत, राफत, नजात, हिदायत, इल्म और हर सवाल का जवाब इनके दर से हासिल हो जाता है। और बड़े बड़े इनके दर के ऊपर झुकते नज़र आते हैं। इनके दर के ऊपर झुकने का नाम ही बुलंदी है, बुजुर्गवारी है, इज़्ज़त है, एहतराम है, क्योंकि हक़ को हक़ मान लेना, उसके आगे सरे तस्लीम खम कर देना, यही हया, शराफत, नजाबत, तहारत का सबब हुआ करता है। और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की विलायत को कबूल करने के बाद शख्स को, इंसान को, आकिल को, साहिब इल्म को पता चलता है कि ये वो हैं जिन जैसा कोई नहीं हो सकता, और इन जैसा कोई भी हो भी कैसे सकता है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें बेमिसल करार दिया है। ऐसे बेमिसल हैं कि इनके मसावी किसी और को करार नहीं दिया है। ये सबसे आला हैं, सबसे वाला हैं, और सबसे बेहतरीन हैं, सबसे आला तरीन हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त नोहा शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम सैयद सफ़ीर महदी ज़ैदी साहब मुल्तान पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम किबला। या अली मदद। अलैहिस्सलाम मदद। करबलाए मौला, बैनुल हरमैन, मोहब्बतों भरा मरकज़, उल्फतों भरी हवाएं, चाहूँगा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से हमारी महफ़िल को मुनव्वरतर फरमाइएगा। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम।
جہاں پہ بنتے نبی کا کنبہ بسا ہوا ہے وہ کربلا واہ ہے، واہ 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 جہاں پہ بنتے نبی کا کنبہ بسا ہوا ہے وہ کربلا ہے، واہ سبحان اللہ وہ جس نے دونوں جہاں کو روشن کیا ہوا ہے، وہ کربلا ہے، واہ جہاں پہ بنتے نبی کا کنبہ بسا ہوا ہے وہ کربلا ہے، واہ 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 جناب عیسیٰ یہاں کی مٹی کو چوم کر یہی کہہ رہے ہیں، واہ ہاں چوم کر یہی کہہ رہے ہیں، واہ وہ جس کی مٹی میں دونوں عالم کی ہر شفا ہے، وہ کربلا ہے، واہ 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 جہاں پہ بنتے نبی کا کنبہ بسا ہوا ہے وہ کربلا واہ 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 ہے، سبحان اللہ علی کے بیٹے نے جس کی مٹی میں سجدہ کر کے خدا بچایا، واہ واہ ہاں سجدہ کر کے خدا بچایا، واہ وہ جس کے دم سے خدا کا کعبہ بچا ہوا ہے، وہ کربلا واہ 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 ہے، واہ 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 جہاں پہ بنتے نبی کا کنبہ بسا ہوا ہے وہ کربلا ہے، واہ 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 اور ایک پیغام کہ خدا کو گر خدا کو گر ڈھونڈنا ہے تو کربلا چلو میرے ساتھ تم بھی، اللہ کربلا چلو میرے ساتھ تم بھی، واہ سبحان اللہ جہاں کی آب و ہوا میں خالق بسا ہوا ہے، وہ کربلا واہ واہ ہے، واہ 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 جہاں کی آب و ہوا میں خالق بسا ہوا ہے وہ کربلا واہ ہے، واہ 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 جہاں پہ بنتے نبی کا کنبہ بسا ہوا ہے وہ کربلا ہے، واہ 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 سبحان وہ کربلا ہے، اللہ واہ کچھ اور عنایت فرمانا چاہیں گے جی میں چند اشعار مشاہد کی روح سے بسم مولا اللہ کی خدمت کی دیتا عنایت ہوں، پر محمد و آل محمد بلند تر صلوات، اللہم اللہم صلی صلی علی اللہ محمد و آل محمد وعجل فرجہم ولعن اعداءہم اجمعین میں خاک کربلا ہوں، رتبہ میرا جدا ہے، میں خاک کربلا ہوں، رتبہ میرا جدا ہے، بنت علی نے مجھ کو چادر بنا لیا ہے، میں خاک
کے کربلا ہوں، رتبہ میرا جدا ہے۔ کرتے ہیں رشک مجھ پہ کوثر کے بھی کنارے، زینب کے سر میں نے 2 سال ہیں گزارے، میرا ہر ایک ذرہ ہر ظلم کا گواہ ہے، میں خاک کربلا ہوں، رتبہ میرا ہے۔ میں خاک کربلا ہوں، رتبہ میرا جدا ہے۔ اکبر جوان قاسم غازی سے چاند تارے، زین البان میری آغوش میں اتارے، یعنی لہو نبی کا مجھ میں ملا ہوا ہے، میں خاک کربلا ہوں، رتبہ میرا جدا ہے۔ میں خاک کربلا ہوں، رتبہ میرا جدا ہے۔ خداوند تعالیٰ پر رحمت برکت نازل فرمائے، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام کرتے رہیں، مولا آپ پر رحمت برکت نازل فرمائے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی جب موقع ملا مولا کا ذکر کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا۔ دعا کروں گا کہ یہ شرافت ذکر آپ کے ساتھ ساتھ رہے، اور یہ تشرف، یہ برکتیں، یہ رحمتیں آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہیں، سدا آباد رہیں۔ بہت پیارا کلام، بہت پیارا انداز، بہت پیارا بیان۔ خداوند متعال پر رحمت برکت نازل فرمائے، سننے والوں اور پڑھنے والوں سب پر خداوند متعال اپنی یہ ذکر کی رحمت جاری و ساری رکھے، سدا آباد رہیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ شاعر اہل بیت علیہم السلام نوح منقبت خان سید سفیر مہدی زیدی صاحب، ملتان پنجاب پاکستان سے۔ خداوند متعال نے ہم پر یہ کرم کیا کہ اہل بیت علیہم السلام سے مولا ہمیں عنایت فرمائے، کیونکہ ہر شخص بہترین سے بہترین کام کرنا چاہتا ہے، بہترین سے بہترین عمل کرنا چاہتا ہے، ہر اعتبار سے لکھے گا تو بہترین لکھنا چاہے گا، کوشش یہی ہوتی ہے، خطاطی میں ہو چاہے معانی و مفاہیم کے اعتبار سے ہو، بولنے کے اعتبار سے ہو یا سننے کے اعتبار سے ہو، انسان چاہتا ہے اچھے سے اچھا کرے، اچھے سے اچھا سنے، اور اسی طریقے سے اچھوں سے ربط رکھے، اچھوں سے وصل رکھے، اچھوں سے پیوست رہے، اچھوں کے ساتھ ہی ارتباط رکھے۔ یہ انسان کی کوشش ہوتی ہے۔ کسی کی نگاہ مادے کے اوپر ہوتی ہے، کسی کی نگاہ معنویات کے اوپر ہوتی ہے، کسی کی نگاہ دنیا کے اوپر ہوتی ہے، کسی کی نگاہ آخرت کے اوپر ہوتی ہے۔ اگر دنیا و آخرت یکجا کرنی ہے تو اہل بیت علیہم السلام سے بہترین معلم، مدرب، مدرس اور توسل اور پناہ گاہ ہمیں کہیں پہ نظر نہیں آتی، کیونکہ ہر اعتبار سے، علم کے اعتبار سے دیکھو، حلم کے اعتبار سے دیکھو، حسن کے اعتبار سے دیکھو، مال کے اعتبار سے دیکھو، ظاہر کے اعتبار سے دیکھو، باطن کے اعتبار سے دیکھو، خلق کے اعتبار سے دیکھو، اور اہل بیت علیہم السلام کی عطاؤں کے اعتبار سے دیکھو، دنیا کے اعتبار سے دیکھو کہ یا آخرت کے اعتبار سے دیکھو، ہر اعتبار سے جو خوبی آپ کو چاہیے وہ اہل بیت علیہم السلام میں نظر آئے گی، کیونکہ انسان چاہتا ہے کہ ایسے شخص کے ساتھ، ایسی ذات کے ساتھ اس کا ارتباط ہو جس کا ربط اسے ہر اعتبار سے پروٹیکٹ کر دے، محفوظ کر دے، اور ایمن کر دے، مامون کر دے، اور ایسا شخص ہو، ایسی ذات ہو جس کے بعد کسی دوسرے کی ضرورت نہ پڑے۔ وہ چیز اہل بیت علیہم السلام کے علاوہ کہیں ہمیں نظر نہیں آتی، جن کا دامن محبت، دامن توسل اور حبل اللہ جیسا دامن پکڑنے کے لیے انسان کو
अल्लाह तबारक व तआला ने जो अक्ल अता फ़रमाई है और शऊर जो अता फ़रमाया है, दीन जो अता फ़रमाया है, फ़रमान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इनायत फ़रमाया है और कुरान मजीद में भी हमें हुक्म फ़रमाया है कि हमें जिनके साथ इर्तबात पैदा करना है वो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम है। यकीनन अल्लाह तबारक व तआला जिनको भलाई देना चाहता है उन्हें राह हिदायत इनायत फ़रमा देता है, और जिन्हें हादी इनायत फ़रमा दे हिदायत खुद साथ साथ चलती चली जाती है। हादी ये वो ऐसे है, हादी नहीं है जो हिदायत को किसी से पूछ के बताएंगे, बल्कि हादी ऐसे हादी हैं जो मशीयतुल्लाह हैं। अल्लाह तबारक व तआला से इनका ऐसा इर्तबात है कि किसी और को कहीं पे भी किसी जगह पे भी वो चीज़ नहीं मिलती जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मिल जाती है। हमारे मौला है ही ऐसे, सादा सादा अल्फाज में भी तारीफ़ की जाए तो दिल ठंडा होता है, और बहुत ही ज़्यादा सकील और संगीन अल्फाज में तारीफ़ की जाए तो भी दिल ठंडा होता है। कलाम व मंतिक के ज़रिए से तारीफ़ की जाए तो भी दिल ठंडा होता है। कुरान व हदीस के ज़रिए से तारीफ़ की जाए तो भी दिल ठंडा होता है। दुनिया के जितने भी इल्म हैं मरकज़ इल्म, बाबुल इल्म की तरफ झुकते नज़र आते हैं। बाबुल इल्म वो होता है जहाँ से हर किसी को इल्म मिलता है, और हमारे मौला ऐसे साहिब इल्म हैं, ऐसे मालिक इल्म हैं कि जिनके दर से हर इल्म को खैराते मालूम मिलती है। यकीनन मार्फत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए ज़बान के अंदर वो यारा नहीं, फ़िक्र के अंदर वो परवाज़े उड़ान नहीं, और हमारे वक्त के अंदर वो कुदरत नहीं कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ज़िक्र को अपने अंदर मुकम्मल अहाता कर सके। ये वो ज़िक्र है जो हर एतबार से अहले फ़िक्र के लिए सबब अता है। हम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुतवस्सिल थे, हैं और रहेंगे, और ये मुतवस्सिल रहना ही हमारे हयात का सबब है। अगर हम इनसे ज़रा बराबर लम्हे बराबर के लिए भी दूर हो जाएं तो हम हयात नहीं मौत हो जाएंगे। और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुताल्लिक़ा मुख्तलिफ़ मौज़ूआत हैं जब तक हमारी कॉल कंटेक्ट होती है। मेरे खुदा मुझे इरफ़ान व आगही दे दे, मेरे अक़ीदा-ए विला को बंदगी दे दे, रखूँ ना वास्ता मैं मुनकिर विलायत से, मुझे अक़ीदा-ए सलमान फ़ारसी दे दे। मेरी अज़ान हो हैया अला खैरिल अमल, मुझे वो जज्बा-ए अम्मार-ए यासिरी दे दे। हर एक नमाज हो मेरी गदीर खुम में शुमार, मेरी नमाज को रूहे गदीरी दे दे। अता हो जुरअते इजहार मीसम तम्मार, मेरे कलाम को वो खुद बूज़री दे दे। विलायत अली हो साथ बस दमे आखिर, मुझे सफ़ीना नजात आखिरी दे दे। ग़ुलामी अली में नाम लिख दे करनी का, मेरे नसीब को एज़ाज़ कमबरी दे दे, मेरे नसीब को एज़ाज़ कमबरी दे दे। और कभी कभार ऐसा होता है कि कोई काम, कोई कलाम, कोई शेर, कोई नज़्म, कोई नस्र, कोई नोहा ऐसा हम सुनते हैं कि जिसके बाद हमें लगता है कि जिसे हम सादा अपनी ज़बान में उर्दू में क्या करते हैं कि बस लिखने वाले ने कलम तोड़ दी है यहाँ पे, यानी इंतहा कर दी, इसके बाद लिखा ही नहीं जा सकता, और इंसान उस पर आकर यानी शशदर हो जाता है, हैरान हो जाता है कि ये क्या लिखा है, वाह वाह। और ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम वाक़न एक ऐसा महल सुखन है कि जिसके ऊपर जितना लिखा गया, कई ऐसी सनाआत कलाम हैं जो कि बाकी ही अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के सबब से हैं, और काफ़ी सारे ऐसे कलाम हैं जिनका महवर है ही अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की ज़ात। यानी मरसिया रसा के अंदर मुसीबत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए लिखा गया। अब नोहा, जनाब नूह अलैहिस्सलाम ने भी जो नोहा पढ़ा वो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए ही पढ़ा, और आजकल जो नोहा लिखा जाता है वो मखसूस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए ही है। सोज़ और सलाम भी इसी तरीके से है, और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र जिस तरीके से दुनिया और आखिरत के अंदर हमारे लिए बका का सबब है, इसी तरीके से हर ज़बान के बाकी होने का सबब भी है।
हम मुत्तसिल हैं अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से, हमने रब्त पकड़ा है अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से, और हम जिसे कहते हैं कि जिनका खाते हैं उन्हीं का गुण गाते हैं, उन्हीं का गुण गाते हैं। वब युमने ही रोज़ कलवरा, उनके दस्ते कुदरत के अंदर अल्लाह ताला ने कायनात का रिज़्क इनायत फरमाया है। अल्लाह का रिज़्क बांटने वाले अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हैं, लिहाजा जिनका खाते हैं उन्हीं का गुण गाते हैं। इसीलिए सुबह शाम हम ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम करते थकते नहीं हैं, ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम सुनते थकते नहीं हैं, ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम पढ़ते थकते नहीं हैं। थोड़ी देर के लिए अगर तकाज़े बशरी के तहत वजूद थक जाए, ज़बान थक जाए, गला थक जाए, तो फिर भी कोशिश यही होती है कोई ऐसा तरीका, कोई ऐसा सबब बन जाए कि ये थकावट दूर हो जाए और हम दोबारा वाबस्ता हो जाएं, ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम करने वालों में शामिल हो जाएं। लिहाजा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम, क्योंकि हमारा अपना वजूद इसके सबब से बाकी है, हमारी हयात इनके सबब से बाकी है, इसीलिए हम इनसे मुर्तबित रहना चाहते हैं। हाँ, काफ़ी सारे ऐसे औकात, काफ़ी ऐसे वक्त, काफ़ी सारी ऐसी बातें जो कि ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से हमें ज़ाहिरी तौर पर दूर कर देती हैं, ज़ाहिरी तौर पर, बातनी तौर पर नहीं। मोमिन कभी भी बातनी तौर पर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से दूर नहीं हुआ करता। ज़ाहिरी तौर पर मसलन माहौल दुश्मनों का है, माहौल आदा का है, माहौल मुनकरीन का है, माहौल मुखालिफीन का है, माहौल जो है वो ऐसा है जो लाहौल वाला है, लाहौल वाला है। तो लिहाजा वहाँ पे इंसान मजबूर हो जाता है, ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम नहीं कर सकता, लेकिन दिल हमेशा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए झुका हुआ है। और जब तक हमारे हवास और हमारे जवाने और जवारे अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए झुके हुए हैं, उस वक्त तक ही हम अपने आप को बाशऊर समझते हैं, क्योंकि शऊर मार्फत से है, एहसास से है, दर्क से है, और हकीकत से लगाव का नाम ही शऊर है। इसी को हर शख्स ने चाहा है, तलब किया है। हिकमत भी यही है, दानाई भी यही है, अक्ल भी यही है, और हकीकत शरफ़ भी यही है कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से तवस्सुल किया जाए। बातें जितनी भी की जाएं, जितनी भी की जाएं, हर बात एक इंतहा रखती है, लेकिन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ऐसे लामुतनाही हैं कि जिसने भी देखा इनको, इनके बाद कोई और नज़र नहीं आया। हाँ, मुंतहाए कलाम इन पे आकर हो जाती है, लेकिन ऐसी इंतहा है जिनके बाद कोई शख्स किसी दूसरे की तरफ देखने के लिए राग़िब माइल नहीं होता है। इन्हीं की तरफ देखने को जी चाहता है, इन्हीं से रब्त रखने को जी चाहता है। देखते हैं, जब तक कॉल हमारे पास नहीं पहुंचती है, हम कोई और कलाम की शाख को पकड़ते हैं और उससे मुताल्लिका आपके हुजूर ज़िक्र करते हैं। हाँ, इंसान के लिए दिनों का भी एक रब्त है। दिनों का रब्त क्या रब्त है कि इंसान के लिए, देखें, काफ़ी सारे तग़य्युरात और तबद्दुलात को अल्लाह तबारक व तआला ने इसलिए खल्क़ किया है ताकि हम मुख्तलिफ़ चीज़ों को जान सकें, मुख्तलिफ़ चीज़ों से महजूज़ हो सकें, मुख्तलिफ़ मालूमात हमारे ऊपर मुरतब हों तो हम पुरानी फ़िक्रों से आज़ाद हो जाएं। मसलन बाल बढ़ जाते हैं, सर के जिस्म के बाल बढ़ जाते हैं, उन्हें तराशने के अंदर हमारे लिए एक तनव्वुर ईजाद हो जाती है, तब्दीली ईजाद हो जाती है, तग़य्युर ईजाद हो जाता है। इसी तरीके से लिबास मैले हो जाते हैं, कपड़े मैले हो जाते हैं, तो हम कपड़े बदलने में एक तग़य्युर और तबद्दुल और तब्दीली को महसूस करते हैं। इसी तरीके से दिन भी बदलते हैं, हफ्ते बदलते हैं, महीने बदलते हैं, साल बदलते हैं। ये तब्दीलियाँ हमारे लिए, तग़य्युर और तबद्दुल और तब्दीली का एहसास हमारे लिए फ़रहत का सबब रहता है, गो कि हम इस फ़रहत को महसूस नहीं करते। अगर मौसम साल भर एक सा रहता तो यकीनन हम थक जाते। इसी तरीके से अगर एक ही वक्त रहता तो हम थक जाते। वक्त, मौसम तकरीबन कभी कभार ज़ू माना इस्तेमाल हो जाते। मौसम मसलन एक गर्मियों का ही मौसम रह जाता, हम थक जाते। बहार का ही मौसम रह जाता, एक सा ही मौसम होता। हम मौसमों के तब्दीली के साथ साथ अपने अंदर तब्दीलियाँ महसूस करते हैं, इससे भी हम अपने वजूद से नहीं थकते,
اسی طریقے سے ہم حیات و ممات سے دوچار ہیں، اس کے سبب سے بھی ہم مختلف تغیر کو اپنے وجود اور اپنے احساس کے اندر محسوس کرتے رہتے ہیں۔ اسی طریقے سے ہم مختلف اپنے بدنی کیفیات ہیں، کبھی مریض ہیں، کبھی خوشحال ہیں، کبھی صحت مند ہیں، کبھی ضعیف ہیں، کبھی بچے ہیں، کبھی جوان ہیں، کبھی بوڑھے ہیں۔ یہ ہمارے لیے تبدیلیاں جو آتی رہتی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے ایک فرحت کا اہتمام رکھا ہے۔ جس طریقے سے ہم گھر میں بیٹھے بیٹھے تھک جاتے ہیں تو چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا چہل قدمی کرنے کے لیے اپنے دالان میں چلے جائیں، اپنے صحن کے اندر چلے جائیں، تو ہمارے اندر ایک تبدیلی سی آ جاتی ہے۔ مثلا کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے ہم کمرے میں بیٹھے بیٹھے تھک جاتے ہیں تو ہم چاہتے ہیں سبزے میں جائیں تاکہ ہم خوشحال ہو جائیں۔ مختلف اپنے انسانوں میں ہی رہتے رہتے تھک جاتے ہیں تو چاہتے ہیں کہ ہم مختلف اللہ تعالیٰ کی مخلوقات کو دیکھیں۔ کوئی لوگ اپنے گھروں کے اندر بھی پال لیتے ہیں یہ مخلوقات کو، مثلا طوطا پال لیا، کبوتر پال لیے۔ اسی طریقے سے ہم اپنے اندر تبدیلیاں محسوس کرتے رہتے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے محترم جناب نوحہ و منقبت خواہ محمد سالم زیدی صاحب، چھجو پورہ سادات، بجنور، انڈیا سے۔ السلام علیکم۔ السلام۔ یا علی مدد۔ میری آواز سماعت فرما رہے ہیں؟ جی میں سماعت فرما رہا ہوں۔ ہاں جی، عنایت فرمائیے گا۔ ذکر اہل بیت علیہ السلام یقیناً دلوں کی ٹھنڈک ہے۔ چاہوں گا ذکر اہل بیت علیہ السلام سے ہماری محفل کو منور تر فرمائیے۔ بسم اللہ کیجئے گا۔ آپ کی خدمت میں چند اشعار پیش کرتا ہوں، ملاحظہ کیجئے گا۔ عنایت ہو۔ میرے خدا مجھے توفیق گفتگو دے دے، مجھے حسین کو جا کر سلام کرنا ہے، میں جا کے کرب و بلا دیکھ لوں ہوا پانی، میں جا کے کرب و بلا دیکھ لوں ہوا پانی، مجھے بھی قرب میں آخر قیام کرنا ہے، میرے خدا مجھے توفیق گفتگو دے دے۔ آپ کی خدمت میں اور چند اشعار پیش کرتا ہوں، ملاحظہ کیجئے گا۔ عنایت ہو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا علی مدد۔ رب کعبہ کی یہ صدا ہے حسین، رب کعبہ کی یہ صدا ہے حسین، بارہا تیرا شکریہ ہے حسین، بارہا تیرا شکریہ ہے حسین، تیرا شاعر جو لکھ رہا ہے حسین، تیرا شاعر جو لکھ رہا ہے حسین، جو بھی کچھ ہے تیری عطا ہے حسین، اور جو بھی کچھ ہے تیری عطا ہے حسین، جب سے چوما ہے تیری چوکھٹ کو، جب سے چوما ہے تیری چوکھٹ کو، دل یہ سینے سے لاپتہ ہے حسین، دل یہ سینے سے لاپتہ ہے حسین، ارے اشک کیوں میرے ہو گئے جاری، اشک کیوں میرے ہو گئے جاری، کیا تو آنکھوں میں آ گیا ہے، کیا تو آنکھوں میں آ گیا ہے حسین، ارے تیرے سجدے کا راز جانے خدا، تیرے سجدے کا راز جانے خدا،
کب ہوا اس کا ترجمہ ہے حسین، واہ واہ واہ، ارے کب ہوا اس کا ترجمہ ہے حسین، واہ ارے رزق کھاتا ہے دو جہاں تیرا، واہ رزق کھاتا ہے دو جہاں تیرا، واہ اس طرح تو بھی کبریا ہے حسین، واہ واہ واہ، اس طرح تو بھی کبریا ہے حسین، واہ جس کو سب باب توبہ کہتے ہیں، جس کو سب باب توبہ کہتے ہیں، واہ جس کو سب باب توبہ کہتے ہیں، تیرے در کا تو پتا ہے حسین، واہ تیرے در کا تو پتا ہے حسین، واہ ارے نام سے تیرے جو جلایا گیا، نام سے تیرے جو جلایا گیا، واہ وہ دیا تب بھلا بجھا ہے حسین، واہ واہ واہ، وہ دیا تب بھلا بجھا ہے حسین، واہ ارے دیکھ کر یہ علم کو لگتا ہے، واہ دیکھ کر یہ علم کو لگتا ہے، تیرا غازی یہی کھڑا ہے حسین، تیرا غازی یہی کھڑا ہے حسین، واہ واہ واہ، تیری منزلِ جہنم میں، واہ تیرا دشمن جلے جہنم میں، واہ میری نظروں میں کم سزا ہے، واہ واہ واہ، میری نظروں میں کم سزا ہے، واہ واہ واہ، تیری مداح کرتا ہے عالم، واہ کرتا بسم اللہ ہوں کہ عنایت ہے، تیری مدح تیری مداح کرتا ہے عالم، تیری مداح کرتا ہے عالم، ہو گیا یہ بلا فنا ہے حسین، واہ ہو گیا یہ بلا فنا ہے حسین، واہ رب کعبہ کی یہ صدا ہے حسین۔ واہ واہ واہ، ایک شاعر اہل بیت عالم زیدی صاحب نے ایک اور محبت لکھی تھی جو کہ مولا امام زمانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، پیش کرتا ہوں۔ بسم اللہ، دیتی ہے صدا کربلا، واہ آگے جاؤ امام زمان، واہ واہ یا امام آگے جاؤ امام زمان، واہ دے رہی ہے صدا کربلا، واہ آگے جاؤ امام زمان۔ واہ شعر پیش کرتا ہوں بسم کہ اللہ، دی کے لشکر کی پہچان ہے، ہر عزادار کی شان ہے، ارے لے کے پرچم وہ عباس کا، آ جاؤ امام زمان، یا امام آ جاؤ امام زمان، واہ اس کی تربت ہے ٹوٹی ہوئی، جو اللہ ہے شہزادی کونین کی، اللہ حق زہرا کا کرنے ادا آگے جاؤ امامی زمان، اس کی تربت ہے ٹوٹی ہوئی، جو ہے شہزادی کونین کی، حق زہرا کا کرنے دفاع، آگے جاؤ
امامی زمان. ارے بدل لو خون شبیر کا 6 مہینے کے بے شیر کا. یا امام 6 مہینے کے بے شیر کا. کاٹنے اس نئی کا گلا آ جاؤ امامی زمان. ہائے شبیر کی لاڈلی قید خانے میں ہے آج بھی. یا امام قید خانے میں ہے آج بھی. دے رہی ہے وہ تم کو صدا آ جاؤ امامی زمان. چادر بنت زہرا چھنی ہائے میں دیکھتی رہ گئی. یا امام ہائے میں دیکھتی رہ گئی. کر رہے تھے نئی ہر جفا آ جاؤ امامی زمان. یا امام آ جاؤ امامی زمان. جس نے بازار و دربار میں نام کے یا سلامت رہے، مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. تقریباً آپ کی طرف سے آواز آنا بند ہو گئی ہے. بہرحال بہت پیارا کلام پڑھا، بہت خلوص کے ساتھ آپ نے شرکت فرمائی. سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں. اس ذکر کا صدقہ جل کر ولائے مولا پہنچ کر بارگاہ اقدس امام حسین علیہ السلام اور مولا عباس علیہ السلام میں شرف ذکر کی سعادت نصیب ہو. خداوند مطالعہ پر رحمت برکت نازل فرمائے. یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ و منقبت خان محمد سالم زیدی صاحب، سجو پورہ سادات بجنور انڈیا سے. خداوند مطالعہ پر رحمت برکت نازل فرمائے. سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں. وہ دوستان جو ہمیں یوٹیوب پر دیکھنے کے منتظر رہے، کافی شاید ٹرائی کی گئی لیکن کسی پرابلم کی وجہ سے پروگرام باقاعدہ طور پر لائیو نہ ہو سکا. لہٰذا میں دوستان سے یہی عرض کروں گا کہ آپ پروگرام دیکھنے کے لیے زیادہ کوشش کیا کیجئے کہ یا تو آپ گوگل کروم وغیرہ کے اوپر چینل کو تلاش کر لیا کیجئے، یا آپ ہمارے چینل کی ایپ کو گوگل پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. IMAMHUSSEIN کے ذریعے سے امام حسین علیہ السلام TV4 لکھیں گے تو یہ ہمارے چینل کی ایپ آپ کے سامنے آ جائے گی. وہ دوستان جنہوں نے فیس بک کے اوپر ہمارے پروگرام کے دوران میسیجز لکھے اور دعائیں مانگنے کے لیے کہا، میں ان کے نام جلدی پڑھتا رہتا ہوں، جہاں تک میں پہنچ سکا میں سب کے نام لے دوں گا. اس وقت جناب سیدہ فاخرہ نزلی صاحبہ نے لکھا الہی آمین، پھر لکھا التماس دعا میری صحت اور جلد زیارت کی دعا فرما دیں. ذکر اہل بیت علیہ السلام کے صدقے اللہ پاک میرے بھائی فراز کی مشکل آسان فرمائیں. مولا کریم امام حسین علیہ السلام اپنی عظیم مصیبت کا صدقہ سے فراز بھائی کو کی پریشانی دور فرمائیں. یا مولا مجھے شام کی زیارت عطا فرمائیں. اور سلام یا حسین جاوید بھائی، اللہ آپ کو صحت سلامتی عطا فرمائے، آپ کو بھی صحت و سلامتی ہو. میری دعائیں مولا کے حضور میں پہنچا دیں، جزاک اللہ. ضرور حتماً لبیک یا حسین لکھا. پھر سکینہ علی صاحبہ نے التماس دعا پلیز لکھا، آپ کی دعائیں مولا قبول فرمائیں. پھر فاخرہ نزلی صاحبہ نے التماس دعا لکھا، مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائیں. اسی طریقے سے سکینہ علی صاحبہ نے لبیک یا امام سلام یا مولا لکھا، مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائیں. محمد عالم زیدی صاحب نے سلام یا حسین لکھ کر بھیجا، مولا آپ کا سلام قبول فرمائیں. سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں. وہ دوستان جو میسیجز لکھ سکے یا بعد میں لکھیں گے یا جو میسیج سن کے ہمارے سے دعاؤں کے لیے کہیں، ان سب کی دعاؤں کی قبولیت کے لیے اللہم عجل ولیک الفرج.